क्या आप जानते हैं कि रोज़मर्रा की चंद ऐसी आदतें हैं जो खामोशी के साथ हमारे गुर्दों को तबाह कर देती हैं। लेकिन ख़तरनाक बात यह है कि जब इन अलामात का इल्म होता है तो काफ़ी सारा नुकसान हो चुका होता है। बहुत सारे मुआलजीन इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि लाखों लोग इन गलत आदात की वजह से अपने गुर्दों को तबाह करवा बैठते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। न्यूज़ इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 1 करोड़ 70 लाख अफराद गुर्दों के मर्ज़ में मुब्तला हैं और इनकी रेशो में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है। आज की इस वीडियो में मैं वो 6 आदात आपको बताऊंगा जो कि गुर्दों की तबाही बर्बादी का सबब बनती हैं और ख़तरनाक बात यह है कि इन आदात को हम नुकसानदेह भी नहीं समझते। इनमें दूसरे नंबर पर और पहले नंबर पर पाई जाने वाली आदात बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ख़तरनाक हैं और बदकिस्मती से इन्हें ख़तरनाक समझा नहीं जाता, लोग इस पर तवज्जो नहीं देते। इसके साथ साथ मैं आपको आखिर में एक इंतहाई बेहतरीन होम रेमेडी भी बताऊंगा जो कि गुर्दों की सफाई के लिए एक देसी चीज़ है और गुर्दों को तबाही से बचाती है। तो चलते हैं और इन 6 आदात को पढ़ लेते हैं। तो इसको हम शुरू करते हैं छठे नंबर से। छठे नंबर पर जो अलामत जो आदत पाई जाती है वो है पानी का कम इस्तेमाल। दोस्तों, गुर्दे हमारे फिल्ट्रेशन प्लांट हैं, ये खून को साफ़ करते हैं, फासिद मादों को जिस्म से ख़ारिज करते हैं। जब हम पानी का इस्तेमाल कम करते हैं तो खून गाढ़ा हो जाता है और गुर्दों की कारकर्दगी शदीद मुतासर होती है। गुर्दे फासिद मादों को फ़िल्टर नहीं कर सकते, जिस्म में टॉक्सिन बढ़ जाता है, यूरिया बढ़ जाता है, बिलिरुबिन बढ़ जाता है और इसके नतीजे में गुर्दों को शदीद नुकसान होता है और गुर्दों में पत्थरी बन जाती हैं। लेकिन इससे जो अगली अलामत है वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है और वो है 5वें नंबर की अलामत, यानी नमक का ज़्यादा इस्तेमाल। दोस्तों, नमक का ज़्यादा इस्तेमाल जिगर और गुर्दों पर वरम का सबब बनता है और इसके नतीजे में ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और हाई ब्लड प्रेशर गुर्दों की तबाही का बड़ा सबब है। ऐसी सूरत में हमारी खुराक को देखा जाए तो चिप्स और कुरकुरे और बंद ग़िज़ाएँ, फ़ास्ट फूड नमक का वसी ज़ख़ीरा रखती हैं और बदकिस्मती से हम इसको बकसरत इस्तेमाल करके अपने गुर्दों को तबाह कर रहे होते हैं। लेकिन आगे जो तीसरे नंबर की अलामत है वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है और ख़तरनाक इस हवाले से है कि लोग इसकी तरफ तवज्जो भी नहीं देते, ये भी नहीं समझते कि ये आदत भी गुर्दों को तबाह कर सकती है। ये आदत है दाफ़े दर्द अद्वियात का बकसरत इस्तेमाल। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मामूली सर दर्द, जिस्मानी दर्द के नतीजे में फटाफट दर्द की गोली लेते हैं और ख़ास तौर पर ये कैफ़ियत उस वक्त ख़तरनाक हो जाती है कि जब ये अद्वियात बग़ैर किसी मुआलिज की तजवीज़ के वो मेडिकल स्टोरों से लेकर खा रहे होते हैं और ये आदत जब लंबे अरसे तक बरकरार रखी जाए तो गुर्दे शदीद मुतासर होते हैं, क्योंकि हम जो भी मेडिसिन खाते हैं
تو وہ میڈیسن ہمارے خون کا جسم کا حصہ نہیں بنتی، بلکہ وہ جسم سے اخراج پاتی ہیں، اور اس اخراج کا بڑا راستہ جو ہے وہ گردے ہی ہیں۔ تو مسلسل ایسی پین کلر ادویات کی وجہ سے یہ جب جسم سے نہیں نکلتی تو گردوں میں بیٹھنا شروع ہو جاتی ہیں، بلڈ پریشر بڑھا دیتی ہیں، پتھری کا سبب بنتی ہیں اور گردوں کو شدید نقصان پہنچاتی ہیں۔ لیکن اس سے جو اگلی عادت ہے وہ بھی کسی خطرے سے کم نہیں ہے۔ اب ہم تیسرے نمبر پر موجود عادت کو پڑھ لیتے ہیں، جو کہ گردوں کے لیے انتہائی شدید نقصان کا سبب بنتی ہے، لیکن اسے بھی کسی خاطر میں نہیں لایا جاتا۔ یہ عادت ہے مٹھاس کا زیادہ استعمال۔ مٹھاس کو بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے، لیکن اگر یہ مٹھاس ان مٹھائیوں میں شامل ہو جو کہ ناقص بیکریوں کی بنی ہوئی ہیں، تو ایسی صورت میں یہ خطرناک مٹھاس جو ہے وہ شوگر کا سبب بنتی ہے، اور ہم سب یہ جانتے ہیں کہ شوگر جو ہے وہ گردوں کی تباہی اور بربادی کی سب سے بڑی علامت ہے۔ یہ گردوں کے نیفرون کو انتہائی شدید متاثر کرتی ہے، گردوں کو خراب کرتی ہے۔ اب ہم پہنچ گئے ہیں اپنی ان دو اہم عادات پر جو انتہائی خطرناک ہیں، لیکن ان کو بھی کسی خاطر میں نہیں لایا جاتا۔ تو دوسرے نمبر پر جو عادت موجود ہے وہ ہے پیشاب کو زیادہ دیر تک روکنا۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ مصروفیت کی وجہ سے پیشاب کو روکے رکھتے ہیں۔ یہ عادت نہ صرف گردوں کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ مثانے کو بھی نقصان دیتی ہے۔ اس عادت کی وجہ سے گردوں پر شدید دباؤ پڑتا ہے، انفیکشن ہو جاتی ہے، ورم اور سوزش ہو جاتی ہے، اور گردے شدید متاثر ہوتے ہیں۔ تو یہ دوسرے نمبر کی علامت ہو گئی۔ اب جو پہلے نمبر پر عادت موجود ہے وہ انتہائی خطرناک ہے، اور وہ ہے ناقص طرز زندگی۔ یعنی ہم فاسٹ فوڈ مسلسل کھاتے ہیں، ناقص گھی استعمال کرتے ہیں، ورزش نہیں کرتے، چہل قدمی نہیں کرتے، جس کی وجہ سے مسلسل ہمارے جسم میں پہنچنے والی ناقص خوراک بالآخر گردوں کی تباہی اور بربادی کا سبب بنتی ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ گردوں کی تباہی اور بربادی سے بچ سکیں تو آج ہی ان 6 عادات سے جان چھڑوائیں، اپنے گردے بچائیں، کیونکہ جب گردے خراب ہو جاتے ہیں تو ڈائلسس کی نوبت آتی ہے، اور ڈائلسس کوئی علاج نہیں ہے۔ آپ 60-70 لاکھ روپے لگا کر بھی اگر گردوں کا ٹرانسپلانٹ بھی کروا لیتے ہیں تو یہ بھی اس کا علاج نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گردے جس سبب سے خراب ہوئے ہیں وہ تو خون میں موجود ہے، نیا گردہ لگ جائے گا لیکن اس کو خوراک تو وہی ملے گی نا جس نے پہلے والے گردوں کو خراب کیا۔ تو جب تک آپ یہ عادات ترک نہیں کرتے، نہیں چھوڑتے، تو گردوں کا ٹرانسپلانٹ بھی بیکار ہے۔ ذرا وقت نکال کر ہسپتالوں میں جائیں، ڈائلسس یونٹ میں دیکھیں، لوگوں کی اموات دیکھیں، تب آپ کو اپنے گردوں کی اہمیت کا علم ہوگا اور آپ ان کو بچانے کے لیے ان عادات سے چھٹکارا حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ اب ہم آخر میں ایک بہترین ہوم ریمیڈی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، جس کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ ہفتے میں 2 دن، ٹھیک ہے، اس ریمیڈی کو لازمی استعمال کرتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کے گردے صاف رہیں گے، ان میں فاسد مادہ نہیں رکے گا اور ان کی کارکردگی بہتر رہے گی۔ تو نسخہ نوٹ کر لیں۔ اس میں پہلے نمبر پر ہے پکھڑا، جس کو گوکھرو خار خسک بھی کہتے ہیں، یہ آپ نے لینا ہے 3 گرام۔ دوسرے نمبر پر ہے سونف، اس کو آپ نے لینا ہے 2 گرام، اور 1 گلاس پانی میں یعنی 120 ml پانی ہونا چاہیے۔ تو اس میں یہ دونوں چیزیں ڈال کے اچھی طرح ابال لیں کہ پانی
100 ml رہ جائے یعنی پونا گلاس رہ جائے۔ اب شوگر نہیں ہے تو اس کو گڑ سے میٹھا کریں، شہد سے میٹھا کریں اور پن چھان کر پی لیں صبح اور شام۔ 2 ٹائم استعمال کریں، ہفتے میں 2 دن استعمال کریں اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اس حوالے سے اگر کوئی آپ کا سوال ہو جو کہ اس ویڈیو میں نہ گزرا ہو تو وہ آپ لازمی کیجئے گا، انشاءاللہ میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کا اور سوال بھی ہو تو وہ لازمی کیجئے گا، کیونکہ انشاءاللہ اب ہم ہفتے میں 1 دن آپ کے سوالات کے اوپر ویڈیو بنایا کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ